अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे हैं? तो चलिए जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चले जी जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे आज सितारा के व्लॉग के ऊपर बात करेंगे और काफ़ी ज़बरदस्त व्लॉग था आज उनका। बाइक जो थी, नहीं स्कूटी, बाइक नहीं, करेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर स्कूटी पे सितारा बैठ के वो गई थी, सबको राउंड दिलवा रही थी और काफ़ी इंजॉय कर रही थी। मुझे उसका स्कूटी पे बैठना अच्छा लगा कि चलो गाड़ियों में बैठ गई, बाइक पे बैठ गई, वैसे स्कूटी दी गई है बैठ के, इस पर भी चला ले। वैसे तो सितारा ने सारा कुछ जो भी इसके अरमान थे वो उसने माशाल्लाह पूरे कर लिए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। खैर, आज उन्होंने फाइनली अपनी स्कूटी चलाई, देखी कि भाई मैं चला सकती हूँ या नहीं। भाई आप सब कुछ कर सकती हैं, ख़ानदान में एक वाहिद आप ही हैं जो सब कुछ कर सकती है। और लोग तभी तो लोगों की सड़ती कुड़ती मरती है तो आ जाते मुंह उठा के बकवास करने के लिए। खैर, यहाँ पर जो है बाबर की फैमिली वहाँ पर गई हुई थी और बाबर की फैमिली बिग बॉस के हवाले से बात कर रही थी। तो कहता है हमारे ख़ानदान से बड़ा बिग बॉस कहीं नहीं मिलेगा। कंट्रोवर्सी, स्टोरियाँ, कहानियाँ, फिर वहाँ पे कट लग जाता है और सीधा कमरे के अंदर व्लॉग चला जाता है। वैसे ये बात हकीकत है कि आपके ख़ानदान से बड़ा बिग बॉस पूरी दुनिया में नहीं होगा। वाईटी का बिग बॉस जो है ना, वो है सितारा और अकबर ख़ानदान, यासीन ख़ानदान और गुलाम ख़ानदान, जो इनकी पूरी फैमिली के लोग हैं ना। जो जो कहानियाँ और जो जो चीज़ें इनके ख़ानदानों से निकली है ना, वो कहीं पर भी आपको नहीं मिलेंगी। चटपटे कहानियाँ, तो जलालत, कौन से टैग, पता नहीं क्या क्या, चोरियाँ चकारियाँ, मतलब कुछ भी नहीं बचा। दूसरी तीसरी शादियां तो ऐसे करते हैं जैसे मुंह में चने के दाने जा रहे होते। फिर जब निभा नहीं सकते तो कहते हैं हकूक है। भाई साहब, हक है, हमने कोई बुरा काम तो नहीं किया। अरे पहले अपने जो हकूक और हक और फराइज है पहले वो तो पूरे कर लो पहली बीवियों के, फिर जाके दूसरी तीसरी चौथी शादी करना। लेकिन इनके खानदान में रोजे मामूल बैठ के जो है दूसरी शादियां ऐसी की जाती है जैसे मुंह के अंदर काले चने जा रहे हो, वो भी चाय की चुस्कियों के साथ। एनीवे, यहाँ पर सितारा ने डाइट स्टार्ट किया। आपको क्या लगता है सितारा अपनी डाइट कंटिन्यू रखेगी? आप लोग मुझे बताओ, क्या सितारा अपनी डाइट पे कायम रहेगी? क्योंकि उसको लगता है कि मेरा वेट थोड़ा बहुत बढ़ गया है, जो कि मुझे भी थोड़ा बहुत लगता है कि सितारा का थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है। क्योंकि ये लोग मीठा जो है ना वो नहीं छोड़ते, कुछ भी कर लो पर मीठा ये लोग छोड़ते ही नहीं है। और सितारा तो मीठे की दीवानी है। एक अपनी पर्सनल बात बताऊं, ये बात ना मैं सच बता रही हूँ। मैंने ना सितारा का व्लॉग मैं देख रही थी तो सितारा ना कह रही थी मैंने डाइट स्टार्ट की है, और साथ में जो है मम्मा जान ने इतना प्यारा सा वाइट कलर का ज़बरदस्त यम्मी सा बटर बनाया था। तो सितारा ने कहा मैंने बटर खाना कम कर दिया है। और जब मैंने बटर को ब्रेड पे देखा ना, मैंने बोला यार ये ज़्यादा है लेकिन फ़ायदेमंद है। आपने बोला कि क्या बटर वेट बढ़ाता है, तो यहाँ पर मैं आपको बोलूँगी बटर वेट नहीं बढ़ाता, लेकिन अगर ओवर बंदा हर चीज़ खा लेता है तो वेट बढ़ जाता है। बटर बहुत अच्छी चीज़ है, आप बटर खा सकती हैं। और ये जो नॉर्मल जो रिफाइंड ऑयल्स होते हैं इससे वेट बढ़ता है। और जो बाकी जो नेचुरल घी होता है, बटर होता है, देसी घी होता है, इनसे वेट बिल्कुल भी नहीं बढ़ता। लेकिन इसकी भी लिमिट्स होती हैं, कैलोरीज काउंट करके अगर खाएं तो वेट नहीं बढ़ेगा। अदरवाइज़ अगर आप जिस तरह से आप ब्रेड पे खा रही थी तो उस तरह से फिर वेट बढ़ेगा, क्योंकि सिर्फ वो बटर नहीं है, साथ में ब्रेड भी है। तो खैर, मैंने सोचा कि मैं बता दूं, थोड़ी सी इन्फो, चुटकू सी इन्फो दे दूं। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा क्या सितारा जब भी जिम जाती है तो बीच में छोड़ देती है, जब भी थोड़ा सा उसका वेट लॉस होने लगता है, जब उसको क्योंकि एक टाइम आता है वेट लॉस का, जैसे आप करो ना तो फ़ौरन से एकदम से नहीं होता, थोड़ा टाइम लगता है, हफ्ता 2 हफ्ता लगता है थोड़ा सा आपकी बॉडी को यूज्ड टू होने में, फिर एकदम से गिरना स्टार्ट होता है। जब सितारा का गिरने लगता है ना तेज़ी से, वो छोड़ देती है। यहाँ पर वो ख़राबी इसकी यही है कि वो छोड़ देती है। बस मैं तो ऐसी मैं कहती हूँ कोई चीज़ शुरू कर दो ना तो उसको पूरा ही करके छोड़ो, अदरवाइज़ करो ही मत। ये मेरा अपना जो है वो है कि इंसान को अपनी बॉडी के साथ, अपनी हेल्थ के साथ जो है ना बिल्कुल भी खिलवाड़ नहीं करना चाहिए, अपने ऊपर फोकस करना चाहिए। लेकिन सोशल मीडिया पे बैठ के जितने बेपरवाह लापरवाह लोग हम है ना, तो कोई भी नहीं है, खाली सितारा नहीं है, हमारा भी यही रोना है कि भाई शुरू करो तो छूट जाता है। एनीवे,
تو لیٹ سی ستارہ اس بار اپنا ویٹ لاس کرتی ہے نہیں کرتی، یہ تو آگے دیکھنے کو ملے گا۔ اچھا جی، یہاں پر بات کریں گے ہائے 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 لقمان صاحب کی۔ لقمان صادق ایک وائی ٹی پہ ایک ریل جو ہے وہ چاروں طرف سرکولیٹ ہو رہی ہے، میں نے 2 سے 3 چینلز پہ وہ ریل دیکھی ہے، اور وہ ریل کون سی ریل ہے میں آپ کو بتاتی ہوں۔ ٹک ٹاک سے ایک ریل اٹھائی گئی ہے اور اس پہ جو ہے وہ عثمان کھڑا ہے، ساتھ میں جو ہے ایک اور لڑکا کھڑا ہے۔ تو لوگ جو ادرس پارٹی ہیں، مطلب جو ہیٹرز ہیں، ان کی بات میں نہیں کری، لیکن یہ ہماری بڑی پیاری سی جیجا لور جو ہے فیک آئی ڈی بنا کر جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں اپلوڈ کر رہی ہے۔ تو وہاں پر جو ہے وہ رمضان کا کہہ رہے ہیں کہ یہ رمضان کا بھائی لقمان صادق ہے اور یہ ان کا دوسرا بھائی ہے جو ستارہ کے گھر پہ کام کر رہا ہے۔ اچھا میں آپ لوگوں کو ایک بات بتا دوں، ستارہ نے صاف صاف بولا کہ یہ فیملی کا بندہ نہیں ہے، تو مطلب نہیں ہے ستارہ کو یہاں پر جھوٹ بولنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ ہمارے گھر کی باتیں چھپتی نہیں ہیں، کہیں نہ کہیں سے لیکم لیک ہو ہی جاتی ہیں، باہر آ ہی جاتی ہیں۔ تو یہاں پر ستارہ نے کوئی جھوٹ نہیں بولا، اور جن لوگوں نے ان کو وہ ملازم دیا ہے انہوں نے خود ہی آ کر ویڈیو میں کہا کہ ملازم ہم نے دیا ہے، لیکن آپ اپنے رسک پہ رکھیے اور اپنی فیملی کو دیکھیے کیا کیسا ہے کیسا نہیں۔ وہ آپ لوگ اپنی مطلب وہ بولتے ہیں نا کہ ہم نے ملازم دے تو دیا، لیکن اب آپ لوگوں کا کام ہے نا کہ اس کو گھر پہ کس طرح سے رکھتے ہو، تو وہ ذمہ داری تو پھر کوئی نہیں لیتا نا۔ مطلب انسان اتنی ہی ہیلپ کرتا ہے کہ کسی کو ملازم دے دے، باقی تو وہ تو پھر ستارہ، ماجد اور ساجد کا کام ہے نا۔ تو وائی ٹی پہ اب یہ نیوز اڑ رہی ہے کہ ستارہ کے گھر پہ جو کام کر رہے ہیں وہ کوئی اور نہیں ہے، وہ رمضان کا ہی بھائی ہے۔ تو بھائی جب رمضان چلا گیا، عثمان بھی جانے والا ہے، بابر نے بھی اپنی ویڈیو میں بولا ہے کہ وہ جانے والا ہے، تو کیا ستارہ مطلب تم لوگ دماغ خراب ہے تمہارا جیجا لور، جہاں پر تمہیں بس موقع ملتا نہیں ستارہ پہ اٹیک کرنے آ جاتی ہو؟ ہاں، اسائلم سیکر امریکہ میں بیٹھی ہو، اپنے کام سے کام رکھو۔ یہ فیک چینل بنا کے جو تم نے ٹک ٹاک کی سٹوری وہاں سے اٹھا کے یہاں پر لگائی ہے، اس کی کیا تک بنتی ہے؟ اس سے تو یہ ثابت ہی نہیں ہوتا کہ وہ لقمان صادق ہے یا وہ رمضان کا بھائی ہے یا وہ ستارہ کے گھر پہ۔ وہ کہہ رہی ہے کہ بھائی یہ باہر والوں نے مجھے میرے گھر پہ ملازم بھجوایا اور انہوں نے خود ہی آ کے اس بات کی گواہی دی ہے، تو جھوٹ تو یہاں بنتا ہی نہیں ہے، یہاں پہ تو جھوٹ بنتا ہی نہیں ہے۔ بھائی وائی ٹی پہ یہ چیزیں اڑ رہی ہیں کہ وہ لقمان صادق ایک آئی ڈی ہے اور وہ ٹک ٹاک پہ ایکٹیو ہے، وہ عثمان وہاں پہ شارٹس ڈالتے ہیں، ریلز ڈالتے ہیں، کیا ڈالتا ہے، ویڈیوز وغیرہ بناتے ہیں۔ تو وہ اس کی ویڈیو میں تھوڑی سی اس کی جھلک دکھی ہے، باقاعدہ سے اس کی پروفائل پہ جا کے اس کی فوٹوز نکال کے اور اس کی آنکھوں کو زوم کر کے، حالانکہ جو لڑکا انہوں نے بابر کے سٹال پہ کھڑا ہوا تھا جو دکھایا ہے نا، اس کو ماسک لگا ہوا ہے اور ایک آنکھوں سے لے کر بولتے ہیں کہ یہ لقمان صادق ہے، یہ ان کا کزن ہے اور یہی اسلام آباد میں اور ستارہ کا ملازم ہے۔ بھائی ہمیں پورا یقین ہے کہ جن بہنوں نے وہ ملازم بھیجا ہے انہوں نے بھیجا، اور ستارہ کا کوئی ریلیٹیو نہیں ہے۔ اور آج ستارہ نے بیٹھ کر جو ہے نا مطلب اپنی ویڈیو میں اس کی صفائی جو اس نے کری تھی، گھر جیسے صاف کیا تھا، اور ستارہ نے یہ بولا کہ میں اس کو بالکل بھی اپنی ویڈیوز میں نہیں دکھاؤں گی، کوئی بھی نہیں دکھاتا ستارہ، یہ آپ ہے جو آپ دکھاتی ہیں، اور کوئی بھی یوٹیوبر جتنے بھی ہیں وہ لوگ اپنے ملازموں کو اس طرح سے نہیں دکھاتے۔ ہاں رجب جو ہے، رجب کی ویڈیوز میں اس کے ملازم دکھتے ہیں کیونکہ اس کے ملازم بالکل اس کے بھائیوں کی طرح ہے اور وہ سالوں سال اس کے ساتھ کام کر رہے ہیں، وہ ایک فیملی کی طرح ہے۔ رجب جو ہے وہ مطلب یو کے میں بیٹھا ہے، آف کورس تو پھر وہی ماجی کے بیٹے ہیں اور وہ سارا کام جو ہے وہ لوگ کر کے دیتے ہیں، وہی گھر کے مردوں کی طرح سارا کام انہی کے کندھوں پہ ہے، تو اسی لیے وہ ان کی ویڈیوز میں بھی دکھتے ہیں۔ ادروائز جو ہے اس کے علاوہ کوئی بھی اپنے ملازموں کو نہیں دکھاتا، کیونکہ پھر جب یہ ملازم کام چھوڑ کے چلے جاتے ہیں نا، پھر مالکان کے خلاف بیٹھ کے ویڈیوز بناتے ہیں، جس سے جو ہے نا انسان ڈی فیم ہو جاتا ہے، اور جب انسان ڈی فیم ہو جاتا ہے نا تو اس سے نا انسان کی جو ولاگس کی ریٹنگ ہے نا وہ ڈاؤن ہو جاتی ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ اب آپ نے رکھا ہے، آپ نے کہا یہ باہر کا بندہ ہے، اپنے ٹائم پہ آتا ہے، اپنے ٹائم پہ اوپر چلا جاتا ہے، مجھے آواز لگانے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی۔ کچن میں مسالے کے ڈبے جو تھے وہ گندے ہو رہے تھے، میں نے سوچا کہ میں صاف کروں، مجھ سے پہلے ہی اس نے صاف کر لیا۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ جو پروفیشنل ملازم ہوتے ہیں نا وہ سارے ہی ایسے ہوتے ہیں، آپ نے ہی ہمیشہ خاندان والوں کو ترجیح دے کر اپنے سر پہ بٹھایا ہے، ادروائز جتنے بھی ملازمین ہیں وہ صرف ان کو اپنی سیلری سے مطلب ہے، اور سیلری جب ان کو صحیح طریقے سے دی جائے، وہ جس جگہ پہ کام کرتے ہیں نا وہ اسی جگہ کے ہو جاتے ہیں، وہ کبھی بھی غداری نہیں کرتے۔ تو آپ
शुरू से ही अगर आप बाहर वाले किसी को रखती ना तो आपको कभी प्रॉब्लम नहीं होती है, कभी नहीं। वो आते काम करके चले जाते, वो वहाँ टिकते ही नहीं है, वो वहाँ पे एक्स्ट्रा फजूल हरकत नहीं, ना किसी के साथ ज़्यादा फ्री होते हैं और ना ही आपको फ्री करवाने की ज़रूरत है, ना ही किसी के साथ बात करने की ज़रूरत है। नीचे बहुत सारे ऐसी मेरी बहनों के कमेंट्स थे जो नीचे सितारा को समझा रहे थे, मतलब ये मैं नहीं कह रही, नीचे समझा भी रहे थे और बहुत सारे ऐसे कमेंट्स भी गए थे। आप लोगों को पता है, आज मैं सितारा का व्लॉग देख रही थी ना, तो वहाँ पर ना वो आयत के हाथ में ना कैमरा था, वो व्लॉग बना रही थी, ठीक है। तो वहाँ सबके साथ वो मतलब मस्ती कर रही थी, सितारा भी हंस रही थी, माँ जी। वहाँ पे आप लोगों ने हलीमा का एटीट्यूड देखा, बाल खोल के पूरे घर में घूम रही होती है, कोई एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, मैंने इसको बहुत दफ़ा देखा है। बाल अजीब किस्म के खोल लेती है, मतलब अनहाइजीनिक, एक तो हर जगह उसके बाल बाल बाल। ये नहीं कि मैं हलीमा के ख़िलाफ़ हूँ तो इसलिए बोल रही हूँ, वो तो मैं एक उस बात पे हूँ कि उसको घर जाना चाहिए, लेकिन उसके अलावा उसका एटीट्यूड अच्छा नहीं था। वो बेचारी आयत जो है वो कैमरा लेके खड़ी, बात तो सुनो, बात तो सुनो, उसने पलट के भी नहीं देखा और वो मतलब हाथ ऐसे हिला हिला के आगे से मुंह मोड़ के चली गई कि जो है वो क्या बोलते हैं, उस्ताद आए हुए थे इनके जो कुरान पाक पढ़ाते हैं ना, वो आए हुए थे, मौलवी साहब आए हुए थे। तो ये चली गई बिना दुपट्टे के और ऐसे चली गई, एटीट्यूड दिखाते। तो वो आयत कहती है ये तो है ही ऐसी, ये तो हमेशा से ऐसी ही करती है। बिल्कुल मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, बच्ची खड़ी है, व्लॉग बना रही थी, इतनी प्यारी बातें कर रही थी, आयत की बातें माशाल्लाह बहुत क्यूट बातें करने लगी है। तो वहाँ पर जो है ना हलीमा का एटीट्यूड मुझे बड़ा ही कुछ अजीब किस्म का लगा, बहुत ही अजीब। तो भाई कमेंट्स भी इस तरह के हो रहे थे, बस मैं यही बोलूँगी नीचे जो कमेंट्स आए मेरी बहनों के, उसमें सितारा को फोकस करना चाहिए। बहुत सारे लोगों ने बोला कि मुलाजिमीन को कभी भी वीडियोज़ में नहीं दिखाना, सब कह रहे थे, कुछ ये भी कह रहे थे कि क्या वो इंसान नहीं है। भाई वो इंसान तो है लेकिन ज़रूरत ही नहीं है, हर इंसान की प्रिवेसी, सितारा की अपनी प्रिवेसी है भाई, सितारा जाने उसका व्लॉग जाना। और सितारा ने कहा ये लोग तंग भी नहीं करते, बस आते हैं, काम करते हैं और चारों तरफ देखते हैं कि कोई जगह गंदी है, कोई चीज़ गंदी है, तो बस अपना पूरा सफाई सुथराई करके ना आराम से वो निकल जाते हैं। तो भाई ऑल द वेरी बेस्ट, अल्लाह ताला आप लोगों को आपके इस नए मुलाजिम के साथ जो है वो आप लोगों के बीच में जितनी भी मतलब कम कम्युनिकेशन होना, उतना ही इंसान इज़्ज़त का दायरा रखता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा फ्री होना, ये सारी चीज़ें अच्छा नहीं लगता मालिकान और नौकरों के बीच। ऐसा नहीं कि वो एक इंसान नहीं है, वो इंसान है। हर चीज़ की ना लिमिट अल्लाह ताला ने बनाई है। जब आप अपने हस्बैंड से बात करते हैं वो एक अलग लिमिट है, जब आप अपनी औलाद से बात करते हैं वहाँ पे एक अलग लिमिट है। हर इंसान का अपना अपना दर्जा होता है। हस्बैंड अपनी वाइफ से बात करते हुए अलग अलग तरीके से बात करता है, और अगर माँ के साथ बात करता है तो वो एक अलग तरीके से बात करता है। अल्लाह ताला ने हर रिश्ते का एक पास रखा है, एक मान रखा है। तो हम लोगों को अपना पास और मान भूलना नहीं चाहिए, ये सोच के कि नौकर है, हम जो खाते हैं वही वो लोग खिला दें, यही सारी चीज़ें काउंट हुई जाती है ना। सवाब कमाना है तो सवाब ऐसे ही कमाए जाते हैं। सितारा तो ऐसी है, खुद जो खाती है वही सामने वाले लोगों को देती है, खुद जो पहनती है वो सामने वाले लोगों को भी देती है। सारा आप जैसे अपने जैसे करते हो खाने पीने उठने बैठने में, वो तो आपका नंबर वन बेस्ट है, उसमें तो बिल्कुल भी दो राय नहीं है। लेकिन हर रिश्ते का एक पास होता है, एक मान होता है, हर इंसान की अपना एक दायरा होता है। और जब इंसान दायरा क्रॉस करता है ना तो वहाँ रिश्ते बिगड़ जाते हैं, वहाँ रिश्ते बड़े ख़राब हो जाते हैं। इसलिए बेहतरी यही है कि इंसान को हमेशा अपने दायरे में रखना चाहिए, चाहे वो दोस्त हो, चाहे वो रिश्तेदार हो, चाहे वो बहन भाई हो, चाहे वो माँ बाप हो। हर इंसान की अपनी अपनी जगह अल्लाह पाक ने बनाई है और हमें उसी जगह पे वैसे ही सोचना चाहिए कि यार लिमिट्स तो हर जगह पर है। अगर हर चीज़ बेलिमिट हो जाए तो फिर वो तो हम इंसानों में और जानवरों में तो कोई फ़र्क ही नहीं होगा। तो इसीलिए ये सोच के कि नहीं यार वो क्या इंसान नहीं है तो क्या हुआ, नौकर है भाई, वो भी इंसान है, हम भी इंसान है। अब हमसे भी कोई बड़ा हो तो वो लोग भी हमें लिमिट में रखेंगे। तो अगर कोई हमसे थोड़ा नीचे हो तो हम उसको ऐसा लिमिट नहीं कि आप बेइज्जती कर दो या रुस्वा कर दो, जलालत कर दो, नहीं भाई, हर चीज़ की लिमिट होती है, ठीक है। तो खैर वाईटी पे ये सारी बातें बड़ी सर्कुलेट हो रही हैं कि सितारा के घर में रमज़ान का भाई जो है वो लुकमान जो है, लुकमान सादिक जो है वो सितारा के घर पे जो है वहाँ पे मुलाजिम में अव्वल तो वो है नहीं, लेकिन अगर है भी ना तो जीजा लवर तुम्हें क्यों इतनी मिर्चें लगी होती, तुम तो वाईटी पे होती भी नहीं हो। फिर ये आवाज़ चेंज करके या जो तुमने चैनल बनाया हुआ है जो वहाँ पर बैठ के अपनी टर टर पर लगाई हुई होती है, हैं अब तुमने ये शोशा छोड़ दिया कि उसने लुकमान को रख लिया। मतलब जो लोग आके उसकी गवाही दे रहे हैं कि भाई हमने वो मुलाजिम भेजा है, तो क्या वो झूठ बोल रहे हैं? चलो तुम्हें सितारा पे यकीन नहीं है, खैर तुम्हें तो उन पे भी यकीन नहीं है, तुम्हें तो उन पे भी यकीन नहीं है।
سکون کا تمہیں جو ہے نا سانس لینا نہیں ہے. پورے سوشل میڈیا پہ اتنی ساری خبریں, اس پہ بات کر لو نا. اگر تمہیں لازمی ہے کہ میں سوشل میڈیا سے پیسے کماؤں, ہاں یہاں پہ تو تمہیں فائدہ ہوا نہیں, بس اپنا بھی گند کیا, اوروں کا بھی گند کیا, سوائے بکواسیات کے, نیگیٹیوٹی کے تم نے اور کچھ پھیلایا نہیں. اب یہ اپنا جو ہے جیجا لور جو ہے اپنا داماد لے کر آ گئی, یہ لقمان صادق, کہتی ہے یہ ستارہ کے گھر پہ. بتاؤ ذرا کیسی عورت ہے یار, یہ کس طرح کی عورت ہے؟ غائب رہتی ہے پھر نمودار ہو جاتی ہے, پھر غائب رہتی ہے پھر نمودار ہو جاتی ہے. ابھی آپ لوگ بھاگیں گے, اس کا چینل سرچ کریں گے, وہ ریل چینل پہ نہیں ہے, یہ فیک چینل پہ, اور وہ وہی اسی کا چینل ہے. اللہ اکبر بھی آ کر بول دو نا کہ یہ میرا چینل نہیں ہے, یہ تیرا ہی چینل ہے جیجا لور. سمجھ آ رہی ہے؟ منحوس کہیں کی. پچھلی بار یہ نکل آئی تھی, اس ٹائم پہ میں نے یہ اناؤنس کیا تھا, میں نے کہا میں مطلب ابھی کسی کو رپلائی نہیں کری, اسی دنوں پہ میرے پر غائب تھی, پھر ایک دم سے آ کے نمودار ہو گئی, پاگلوں کی طرح چلانے لگ گئی میرے اوپر. میں نے بولا یہ پاگل تو نہیں, ابھی پھر اس نے دیکھو غائب ہے پھر آتی ہے. کیوں ستارہ کے بغیر تمہیں نیند نہیں آتی ہے؟ یہ جو ہے نا ساجد کی آر ہے, یہ میں تم لوگوں کو بتا دوں. ساجد صاحب, اس کو آپ کی نیڈ ہے, سمجھ آ رہی ہے؟ جیجا لاور کو شی نیڈز یو, بہت زیادہ اس کو کھجلی مچی ہوئی ہے کہ بھائی میں نے جو ہے لوگوں کو بتانے کتنا بڑا دھماکہ کیا ہے بھائی. اس نے ستارہ کے گھر میں بھائی لقمان صادق کام کر رہا ہے, اور ستارہ آ کے لوگوں کو جھوٹ بول رہی ہے بقول اس بغیرت کے. بے شرم کہیں کی. ہے تمہارے پاس پروف کہ وہ ستارہ کے گھر پہ لقمان کام کر رہا ہے؟ اور ٹھیلے پہ بھی کون کھڑا تھا وہ بھی کنفرم نہیں ہے کہ لقمان ہی تھا. اس کے ماسک لگا ہوا تھا, پتہ نہیں کون تھا وہ لڑکا یار. ماسک میں کون پہچانے گا بتائیں ذرا؟ آنکھوں سے کون پہچانتا ہے کہ یہ ہے؟ آنکھیں تو ان سب کی سیم ہی لگتی ہے, چاہے وہ رمضان ہو چاہے وہ, خیر عثمان کی تھوڑی بینگی ٹائپ آنکھیں عین غین ہے, لیکن باقی جو بھی ہے. لیکن مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آتی, وہ جو فوزیہ کا شوہر ہے اس کے شوہر کا نام کیا ہے؟ اس کا نام لقمان ہے, یہ تو عثمان ہے, یہ رمضان ہے. جو فوزیہ کا منگیتر ہے وہ کون ہے؟ اس کا نام کیا ہے یار؟ مجھے ذرا کمنٹ سیکشن میں بتانا اس کا نام کیا ہے, فوزیہ کے منگیتر کا نام کیا ہے. ویسے میں آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں, یہ جو فوزیہ کی شادی سے ریلیٹڈ بھی بہت ساری نیوز ہے میرے پاس, وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ. چلے بتا ہی دیتے ہیں. پتہ ہے کیا سین ہے, یہ جو عثمان کی اور یہ جو فوزیہ کی شادی ہے نا, یہ ایکچولی میں نا یہ بہت زیادہ نا گولڈ وغیرہ جیسے گھر ور مانگ رہی ہے, مطلب نجمہ, ٹھیک ہے, اس کے حوالے سے جو ہے نا, کیونکہ رمضان کے باپ کے پاس اتنے پیسے ہیں نہیں کہ وہ ان کو ادا کریں, تو انہوں نے شرطیں رکھ دی ہیں کہ جب تک مطلب ہماری بیٹی کے لیے اتنا گولڈ اور اتنی زمین یا گھر اس کے نام نہیں کرو گے نا, تب تک ہم شادی نہیں کریں گے. تو یار مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آتی نجمہ کی, کہ نجمہ کی بیٹی کے نام پہ اگر مکار نے وہ گھر کیا تھا, اور وہ گھر اس سے دھوکے سے لے کر اس نے سیل آؤٹ کر دیا, وہ پیسے اپنے بینک میں جمع کروا دیے ان کو یہ بول کے کہ وہ میں نے قرضہ دیا ہے, تو جب اس کے پاس بھی گھر نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی بے گھر بیٹھی ہے, دھوکہ دے کے اس نے اپنا گھر واپس لے لیا. تو یہاں پر اگر رمضان کے بھائی یہ جو پتہ نہیں کیا نام ہے, یہ فوزیہ کے منگیتر کا لقمان ہے کہ کوئی اور ہے, آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے گا, مجھے کوئی خاص آئیڈیا نہیں ہے اس کے نیم کا. تو وہاں پر جو ہے وہ اس کو گھر کہاں سے دے گا؟ وہ اتنا زیادہ سونا جو یہ مانگ رہی ہے, مطلب اس کی بیٹی کو کون سا سونا ڈالا تھا مکار نے؟ اس نے تو کوئی سونا نہیں ڈالا. کیا دیا اس نے؟ گولڈ کی تو کچھ بھی نہیں دیا. گولڈ کا سیٹ تو بقول اس کی امی کے کہ میں نے بنا کر دیا, اس کی ماں نے, نجمہ نے بنا کے دی. شادی تو ستارہ نے کری ساری, 20-25 لاکھ روپے شادی میں تو ستارہ نے لگا دیے سارے. جو مہندی کا فنکشن تھا, اور جو کیا مطلب ہے اس کا جو تھا, بارات کا فنکشن تھا, مہندی کا تھا, مائیوں کا تھا, اور بھی جو فرسٹ ڈے سیکنڈ ڈے جو سارے مہمان آ رہے تھے جا رہے تھے, جتنا وہاں پہ 2 ہفتہ 3 ہفتہ انہوں نے وہاں پہ گزارا, وہ سارا خرچہ جو تھا وہ ستارہ کر رہی تھی. دیگے ڈیلی بیسس پہ پک رہی تھی, صبح بھی پک رہی تھی, رات کو بھی پک رہی تھی, یاد ہے آپ لوگوں کو؟ تو سونا جو تھا وہ پھر نجمہ نے کہا میں نے بنا کر دیا, تو پھر مکار نے تو کچھ نہیں دیا تھا فاطمہ کو, تو پھر تم اب اپنے اس نئے داماد سے کیوں مانگ رہی ہو؟ ہاں بتاؤ ذرا. اگر تم نے یہاں پر ان لوگوں سے زیادہ گولڈ کی ڈیمانڈ کی یا گھر کی ڈیمانڈ کی, جو کہ وہ تو افورڈ کر ہی نہیں سکتے, تو پہلے دن ہی منع کر دیتی کہ بھائی میں نے رشتہ ہی نہیں کرنا. پھر کیوں کیا تم نے؟ تو پھر تو تمہاری بیٹی پھر گھر پہ بیٹھ جائے گی, مطلب پھر وہ تو شادی نہیں کریں گے تمہاری بیٹی کے ساتھ, پھر کیا ہوگا؟ ہاں اس کے باپ نے بولا ہے, رمضان کے باپ نے بولا ہے, یہ جو فوزیہ کا سسر ہے نا, اس نے کہا ہے کہ میرے پاس نہ گھر ہے نہ سونا ہے اس کے نام, میں کیا کروں؟ جو یہ لوگ مجھے بیٹی تو دی, سٹارٹنگ میں یہ ڈیمانڈز نہیں تھی, یہ ڈیمانڈز اب آئی ہیں. اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. تبھی تو وہ کیا نام ہے اس کا, فاطمہ منہ اٹھا کے چلی گئی تھی وہاں دیکھنے کے لیے کہ روکو یہ رہنے لائق لوگ بھی ہیں یا نہیں. میں تو اس بات پہ حیران ہوں, جب تم لوگوں نے رشتہ کر دیا تو نجمہ بھی کون سی یہاں پہ ترم خان کی اولاد ہے, اس کے باپ نے اس کو کیا دیا ہے؟ کچھ بھی نہیں دیا.
کچھ بھی نہیں دیا، کچھ بھی نہیں دیا۔ ایون فاروق کے جو والد ہے اس نے اتنا بڑا گھر ان کے نام پہ کر کے چلا گیا، اسی کے کمرے مطلب انہی کے گھر میں سے مطلب دادا کے کمروں میں سے ایک کمرہ اٹھا کے انہوں نے فاطمہ کو گفٹ کر دیا، پھر اسی کمروں میں سے ایک کمرہ فوزیہ کو بھی دے دینا۔ تمہیں کیا ضرورت ہے گھر کی؟ تمہیں کیا ضرورت ہے اپنی بیٹی کا رشتہ توڑوانے کی؟ پتہ نہیں کیا مطلب اپنے بچے پہ بچے پیدا کر رہے، پال نہیں پا رہے، اور یہاں پہ بیٹھے ہوئے ایسا لگ رہا ہے انڈوں پہ بیٹھے ہوئے بس ایک ایک بچہ نکالے جا رہے ہیں کہ بھائی نکالو بھائی، ایسا نہ ہو میری مرغی وہ بولتے ہیں نا میرے انڈوں میں کمی نہ آ جائے، بس وہ والا سین پارٹ ہے کہ بھائی جلدی جلدی پیدا کرو۔ تو یہ ساری باتیں تھی جو کہ مجھے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اور مجھے ذرا نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے کا اظہار دیجیے گا، اور یہ بھی بتائیے گا کہ جو لقمان ہے یہ لقمان صادق کون ہے، اور لقمان صادق کے حوالے سے جو سوشل میڈیا پہ خبریں گردشیں کر رہی ہیں کہ اس ستارہ کے گھر پہ وہ کام کر رہے، یہ سراسر جھوٹ ہے۔ کوئی وہاں پر جو ہے وہ لقمان صادق وہاں پہ کام نہیں کر رہا، وہ کسی کے ریفرنس سے وہ ملازم وہاں پر آیا ہے اور ان کے گھر پہ کام کر رہا ہے، ان کا کوئی اپنا نہیں ہے، ریلیٹیو نہیں ہے۔ اگر ریلیٹیو ہوتا ستارہ کبھی بھی آ جا کر اس طرح کی تعریفیں نہ کرتی، شرم سے نہ ڈوب مر تو منحوس عورت، جیجا لور۔ چلے جی، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر کمنٹ سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔